प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप सभी खैर व आफियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आज का हमारा मौजू है ग्रामर के हवाले से। यानी आज मैं आपको ग्रामर के एतबार से कुछ बताना चाहता हूँ, जैसे लफ्ज़ और कलमा। यानी आज का हमारा मौजू है लफ्ज़ और कलमा। प्यारे बच्चों, आपको मालूम होना चाहिए लफ्ज़ किससे कहते हैं या लफ्ज़ कैसे बनते हैं और लफ्ज़ की कितनी किस्में हैं। तो इस हवाले से मैं आपसे गुजारिश करना चाहता हूँ कि आप अपने घर पर इस वीडियो को अच्छी तरह से देखें और समझने की कोशिश करें। सवाल है लफ्ज़ किससे कहते हैं। यानी मेरा मौजू जो है वो है लफ्ज़ और कलमा। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि लफ्ज़ किससे कहते हैं। प्यारे बच्चों, लफ्ज़ वो इंसानी आवाज़ है जिससे दिल की बात ज़ाहिर हो, या हम ये भी कह सकते हैं जो कुछ भी हम अपनी ज़बान से बोलते हैं उससे लफ्ज़ कहते हैं। टाचो जिगरो, लफ्ज़ जो इंसानी आवाज़ यम सतन जन दिलच कत ज़ाहिर गसे, या ये हेको वनित ये कैसा पन्ने ज़बान वनान छु, ये कैसा सानि ज़बान मन नेरान छु, तथ लफ्ज़ वनान। यानी जो कुछ भी हम अपनी ज़बान से बोलते हैं उसे लफ्ज़ कहते हैं। ये कैसा सानि ज़बान मज नेरे, तथ लफ्ज़ वनान। अब रहा सवाल, ये लफ्ज़ कैसे बनते हैं। यानी जो कुछ भी हम अपनी ज़बान से बोलते हैं उसे लफ्ज़ कहते हैं, लेकिन इन लफ्ज़ कैसे बनते हैं, ये लफ्ज़ कैसे वजूद में आते हैं, हम लफ्ज़ अल्फाज कैसे बनाते हैं। प्यारे बच्चों, पहले भी मैंने आपको बताया दूसरी तीसरी चौथी में कि जब भी हम हुरूफ तहजी यानी अलिफ से अल बे पे ते से, इनको हम हुरूफ तहजी कहते हैं। जब ये हुरूफ तहजी हम मिलाते हैं तो लफ्ज़ बनते हैं, लफ्ज़ वजूद में आते हैं। तो इसलिए मैंने यहाँ पर सवाल लिखा है लफ्ज़ कैसे बनते हैं। दो या दो से ज़्यादा हुरूफ के मिलने से लफ्ज़ बनता है। यानी दो या दो से ज़्यादा, तीन भी आ सकते, चार भी, पांच भी, छह भी। तो दो या दो से ज्यादा, चाहे ज़न या दो खुद अलाव लफ्ज़ लफ्ज़स मज हेकन चोर हरफ ते, लफ्ज़स मज हेकन ज़ हरफ ते, लफ्ज़स मज हेकन त्रे हरफ ते। यानी हुरूफ गई कम, हुरूफ तहजी अलिफ बे पे। गो दो या दो से ज्यादा हुरूफ के मिलने से लफ्ज़ बनता है। जब हम दो या दो से ज्यादा हुरूफ को मिलाते हैं तो लफ्ज़ या अल्फाज वजूद में आते हैं। तो इसलिए मैंने यहाँ पर लिखा है दो या दो से ज्यादा हुरूफ के मिलने से लफ्ज़ बनता है। जैसे मिसाल के तौर पर वन तो ज या दो खुद ज्यादा लफ्ज़ इसे रलाओ तो यानी हुरूफ रलाओ तो लफ्ज़ बना। मिसाल के तौर पर बिल्ला क्या था, जीम वाव, ये बना जीम वाव जो। तो यतत कच हुरूफ तहजी रलैमे, अतत रलैमे टाचो जिगरो ज हुरूफ तहजी। यानी अख रलोम जीम, बे रलोम वाव, ये बना जीम वाव जो। मिसाल के तौर पर बजन रलाओ, ये बनो में दो, क्या मैंने कहा दो या दो से ज्यादा, ज या दो खुद ज्यादा,
اگر بہ امہ علاوہ رلا مثال کے طور پر زن رلایا تو میم یہ نون گنا میں کتنے حروف آ گئے 3 میم یہ نون گنا میں جیم واو جو میم یہ نون گنا میں جب میں نے جیم اور واو یعنی یہ 2 حروف ملائے تو جو وجود میں آیا یہ جو ہے یہ لفظ بنا. اسی طرح میم یہ نون گنا میں یہاں پر میں نے 3 حروف ملائے میم یہ نون گنا میں یہ جو میں ہے یہ لفظ بنا. یعنی ان حروف سے یعنی جب میں نے میم یہ نون گنا کو ملایا تو میں وجود میں آیا گو یعنی میں میم یہ تو نون گنا رلو میں بنیا ٹاٹو جگرو لفظ جیم تو واو رلو یہ بنیا جیم وا جو. تو ہیکو ام علاوہ تہ ونتھ مثال کے طور پر اس ہیکو گو میں ون 2 یا 2 سے زیادہ یتھا جیم وا جو یہ 2 سے زیادہ میم یہ نون گنا میں تو ہیکو کیا ہم اس طرح بھی لکھ سکتے ہیں کیف تے الف بے کیف تے لفتا بے کتاب کس صورت کیف تے الف بے یہاں پر میں نے کتنے ملائے 4 کیف تے الف بے تو بنا کتاب یہ کتاب بنا لفظ مطلب 2 یا 2 سے زیادہ 5 ان کن جائے 6 ان کن جائے یہ ضروری کہ زی ہاں یہاں بزن لکھوں یہ لکھ بہ مثال کے طور پر بزن لکھ بات بے الف تے بات کتنے حروف آئے بے الف تے 3 یعنی 2 یا 2 سے زیادہ ز یا 2 کے علاوہ اگر اکوش لفظ اس لکھو بے یوتن یہ بے یوت بن لفظ کی سٹارٹ کرو تو 2 یا 2 سے زیادہ ہاں ز یا 2 کھت زیادہ یہ اس حروف رلاؤ لفظ بن. اب رہا سوال لفظ کی کتنی قسمیں ہیں. لفظ کی 2 قسمیں ہیں. ہم لفظ کو 2 یعنی لفظوں کو ہم 2 طرح استعمال کرتے ہیں. کبھی ہم بھامانی لفظ کبھی ہم بے معنی کن ساتھ ٹاچو جگرو اسے بھامانی لفظ استعمال کران کن ساتھ اسے بے معنی لفظ کران اس گرس مز یہ کران ہاں کشس مز اس کران کت اس ونان مثال کے طور پر چائے وائے چھا تیار بت وت چھا تیار ہاں مثال کے طور پر یعنی لفظ کی کتنی قسمیں ہیں. اب یہاں میں نے سوال لکھا ہے پہلے ہم نے لفظ یعنی پہلے ہم نے یہ سوچا لفظ کسے کہتے ہیں پھر لفظ کیسے بنتے ہیں. اب رہا سوال لفظ کی کتنی قسمیں ہیں. یعنی اگر اس پتہ لوگ لفظ کت ونان یہ کیسا ونان پنہ زبان سی تک ونان لفظ پتہ ونان لفظ کت پہ بنان اس ونان لفظ 2 یا 2 سے زیادہ حروف کے ملنے سے لفظ بنتا ز یا ز کھت زیادہ لفظ رلان سے بچ ونان اس لفظن کس قسم لفظ کی کتنی قسمیں ہیں. لفظ کی 2 قسمیں ہیں لفظن سے 2 قسم یعنی کلمہ اور محمل. لفظ کی 2 قسمیں ہیں کلمہ اور محمل. کلمہ اور محمل یعنی لفظ کی 2 قسمیں ہیں کلمہ اور محمل. کلمہ کسے کہتے ہیں با معنی لفظ کو کلمہ کہتے ہیں. یعنی اس زن با معنی لفظ آس یت معنی آس تت ون اس مثال مثلا کتاب قلم کرسی دوات یعنی ونان با معنی کتاب ہاں ادھر پہ محمل بے معنی لفظ کو محمل کہتے ہیں. یعنی جو با معنی ہوتا ہے اسے ہم کلمہ کہتے ہیں جو بے معنی ہوتا ہے اسے ہم محمل کہتے ہیں. بے معنی لفظ کو محمل جیسے ہم نے کیا لکھا اوپر کتاب وتاب قلم ولم کرسی ورسی دوات ووات ہاں روٹی ووٹی چائے وائے مفلس وفلس یعنی بامانی لفظ ونان کلمہ بے معنی لفظ ونان اسے محمل. امید چھم تہ آسو اصل پہ سمجھ آمت تو انشاءاللہ باقی یعنی یہ گرامرک حوالہ آسہ تہ کرو انشاءاللہ بیکس کلاس من زاننچ کوشش. امید چھم تہ آسو اصل پہ یہ سمجھ آمت.